السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سلمان کبوتر قابلی پٹی والے کبوتر گروپ، اور آج کی ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش نظر ہے مرپرخاص سندھ سے راشد دل بھائی کے کبوتر، دیکھیں چیک کریں پھر بتائیں کیسے کبوتر ہیں، شوق کیسا لگا آپ کو. سبسکرائب ناؤ اینڈ پریس دا بیل آئیکن، نیور مس این اپڈیٹ. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Yeah.